السلام علیکم، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ یار آج جو میں آپ کے پاس ٹیبلٹ لے کے آیا، اس کا نام ہے بایو کمبینیشن سیس، تو اس کے اوپر ہم بات کریں گے، اس سے کیا یوزز ہیں، اس سے کیا سائڈ افیکٹس ہیں اور کیا اسی ڈوزیج فارم ہے۔ سب سے پہلے اگر ہم سائڈ افیکٹس کے بارے میں بات کریں نا، یار کسی بھی طرح کی اگر آپ کو کف کا پرابلم چل رہا ہے، یا مطلب اٹس مین اردو میں بات کروں تو آپ کو کھانسی وغیرہ تو جو ایشو آ رہا ہے، یا نزلہ وغیرہ کا ایشو آ رہا ہے، ٹھیک ہے، یا آپ کو بلغم وغیرہ آ جاتا ہے، چھاتی میں درد ہوتی ہے، تو یہ یار یہ بیسٹ ٹیبلٹ ہے بائی کمبینیشن سیس۔ اس میں یہ بیسیکلی ٹریٹ ہی اسی کام کو کرتی ہے کہ اگر آپ تو یہ کیا نام ہے کولڈ، یا آپ کو کف کا پرابلم آ جاتا ہے، سیزرنگ کا پرابلم آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ چیسٹ پین کا پرابلم آ جاتا ہے، تو اس پرپز کے لیے آپ اس ٹیبلٹ کو یوز کریں، ان شاء اللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ دوسری بات یار، یہ بائیو کمبینیشن کیا ہے، یہ ڈفرنٹ کمبینیشنس کیمیکلز مل کے، انگریڈینٹ مل کے یہ ٹیبلٹ بناتے ہیں۔ یہ ہوموپیتھی نے بہت اچھا پیٹرن سٹارٹ کیا ہے، جو مطلب پہلے یہ تھا نا کہ آپ ایک کمپوزن یا ڈوزنگ فارم بنا دے دیتے تھے، اب انہوں نے پراپر اسے پیتنگ شیپ میں کاٹ کے کمبینیشن بنا کے اور بنا دیا۔ پہلے تو مطلب بہت کم تھا نا ہوموپیتھی کا رجحان، اب تو ماشاء اللہ بہت اوپر چل پڑا ہے اس کا نظام بھی، ایلوپیتھی کے ساتھ ساتھ یہ بھی اب ماشاء اللہ ایک لیول پہ آ رہی ہے۔ اسی طرح انشاءاللہ یہ میڈ ان جرمنی کی جو پروڈکٹس بن رہی ہیں، یہ بہت اعلیٰ ہے، انہیں یوز کریں، آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اگر اب ہم ڈوزیج فارم کے بارے میں بات کریں نا، تو یار ڈوزیج فارم اس طرح نا کہ بڑوں کا اور بچوں کا مطلب چھوٹوں کا علیحدہ حساب تھا، چھوٹے اگر اس ٹیبلٹ کو یوز کریں گے تو دو ایک دن میں دو بار یوز کر سکتے ہیں، لیکن بڑوں کی بات کریں تو وہ تین ٹائم بھی اسے یوز کریں گے تو ایشو نہیں ہے۔ لیکن کوشش کریں اسے لمبے عرصے تک یوز مت کریں، پراپر شارٹ تین دن کا کورس پورا کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہو جاتا ہے ان تین دنوں میں ہی۔ تو یار یہ میں نے سوچا اس پہ بھی ویڈیو بنا دینی چاہیے، تو امید کرتا ہوں آپ کو اس ویڈیو کا ہر بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو آپ نے لائک کر دینا ہے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ، اللہ حافظ، اٹس مائی